Disclaimer: we strongly support Article 19 of Indian Constitution about freedom of speech and expression. We respect all religions. Our intention is not to hurt anyone's religious or social sentiments. This video, including examples, images, and references, are provided for entertainment and educational purposes only. And channel does not promote or encourage any illegal activities. Our aim is only to awaken the society. Thank you. Ab Sahil sahab, agar Bismillah ko Surah Fatiha se nikal diya jaye, to 7 often repeated verses jo hai wo kaise banenge? Khatam ho jayega na, mamla hi khatam ho jayega. قرآن کو ہم جب دیکھتے ہیں تو الحمدللہ جو ہے وہ الحمدللہ سے شروع نہیں ہوتی. ساجد صاحب پتا آپ کو بسم اللہ کہہ سکتے ہیں, بسم اللہ شروع ہوتی ہے بے شک. دیکھیے کتنی امپورٹنٹ چیز ہے کہ آپ جب قرآن کو پڑھتے ہیں تو لوگ سورہ فاتحہ کو کہتے ہیں کہ الحمدللہ سے شروع ہو رہی ہے, لیکن جو آپ کا قرآن ہے جو کہ مصحف حفظ ہے اس نے بسم اللہ کو پہلی آیت کے طور پہ لکھا. بالکل, لہذا آپ کے پاس ایک اور پرابلم آ جاتا ہے یہاں پہ ایک چھوٹا سا, کہ اگر الحمدللہ رب العالمین کو پڑھوں گا تو یہ دوسری سورت ہے, لہذا مجھے پہلی سورت کو دیکھنا پڑے گا, اور پہلی سورت آتی ہے بسم اللہ رب العالمین. بسم اللہ پڑھتا ہوں نام اللہ کے جو رحمان ہے اور رحیم ہے, جو نہیں رحمان اور رحیم. بڑی فیک قسم کی ٹرانسلیشن ہے جو بھی ڈال دیا ہوا ہے, تو نام سے اللہ کے, رحمان کے اور رحیم کے. آپ دیکھیں یہاں پہ ساجد صاحب انہوں نے ایک بڑی گیم ڈالی ہوئی ہے کہ جو ال کا لفظ ہوتا ہے, ال ہوتا ہے دی, ٹی ایچ ای دی, یہ اس کو پراپر ناؤن بناتا ہے. ٹھیک ہے, انہوں نے پراپر ناؤن بناتے بناتے اس کو جو لکھ دیا, which is stupid, idiotic, deceptive translation in the history of stupid translation. Al ka matlab kabhi bhi jo nahi hota. Aur phir dobara ar-rahim ko jo rahm karne wala hai. Nahin. Bismillahirrahmanirrahim ki proper translation banti hai naam se Allah ke, rahman ke, rahim ke. Is this ko understand kare? Ye toh tin banda ho gaya. Thank you so very much. یہی چیز پرابلمٹک چیز مسلمانوں کو اور کفار مکہ کو بھی ہوئی. کیا ہوئی آئیے دیکھتے ہیں. اب میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ ابن کثیر نے اپنی مرضی سے ایک نیریٹو کو پک کیا اور باقی سارے نیریٹوس کو اگنور کیا تاکہ وہ اپنی حجت بیان کر سکے. اب دیکھیے کیا کہتا ہے. علماء کا اتفاق ہے. اب اس کی بھی دیکھیں کہ ڈفرنس آف اوپینین اس کے پاس بھی کتنے ہیں, ایک نہیں ملٹیپل ڈفرنس آف اوپینین ہے اس کے. علماء کا ایک اتفاق ہے کہ یہ آیت بسم اللہ الرحمن الرحیم اصل میں سورہ فاتحہ کی آیت ہے ہی نہیں, یہ سورہ نمل کی آیت ہے. ویسے یہ حقیقت بھی ہے نا, سورہ نمل میں جب سلیمان نے ملکہ سبا کو جب خط لکھا تھا تو اس میں کہا تھا ہذا الخط ہذا سلیمان, یا پھر بسم اللہ شروع کیا تھا بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو یہ اللہ کا کلام نہیں, یہ سلیمان کا لفظ ہے. اوکے, ونس اگین سورہ نمل کی آیت ہے. اگر یہ سورہ نمل کی آیت ہے تو تفسیر ابن کثیر کے مطابق الحمدللہ کی پہلی آیت بسم اللہ نہیں ہو سکتی. تو الحمدللہ کی پہلی آیت سورہ بسم اللہ نہیں ہو سکتی. میں اسی وجہ سے مولانا اور مفتیوں اور کو بلاتا ہوں, کیونکہ نارمل بچے لوگ ان چیزوں کو میرے ساتھ ڈسکشن کر ہی نہیں سکتے. دے آر ناٹ کیپیبل انف ٹو ڈو دیز ڈسکشنز بیکاز انہوں نے اس لیول کے اوپر قرآن کو پڑھا ہی نہیں ہے. اور مولانا مفتی اس وجہ سے نہیں آتے کیونکہ انہیں پتا ہے کہ یہ وہ چیزیں جو کہ وہ ساری عمر ہائیڈ کر کے بیٹھے رہے, چھپا کے رکھے, اب ایڈم کے ساتھ اگر ڈسکشن کیا تو یہ تو کھول کھول کے بیان کر دے گا, تو ہمارے مسلمانوں کو پتا لگ جائے گا کہ قرآن تو پریزروڈ ہے ہی نہیں, قرآن تو اصل میں سارا کا سارا دو نمبری ہے. تو اسی وجہ سے میں کال آؤٹ کرتا ہوں مولانا مفتیوں کو, اور مولانا مفتی آتے نہیں ہیں, لیکن اگر نہیں آئیں گے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. اصل پرابلم جو ہے وہ ہم ظاہر کرتے رہیں گے, اور ایونچولی قرآن کا ایک بھی چیز ایسی نہیں رہے گی جو کہ اوتھینٹک پروف سے ثابت کی جا سکے. یہ میں گارنٹی دے رہا ہوں ان دا نیکسٹ ٹو ایئرز جو میں کر رہا ہوں. میں نے اسی لیے اس کو ریولیشن آرڈر کے مطابق لے کے چلنا شروع کر دیا ہوا, تاکہ لوگوں کو ادھر ادھر کے ٹاپک سے ہٹا کے ایک تفصیل سارا ڈیٹا دیا جا سکے اور لوگوں کو پتا لگے کہ ہاؤ دا تھنگز آر موونگ. تو میرا تو ایم ہے کہ میں لوگوں کو اس طریقے سے تیار کروں اور وہ تیار ہوئے.
اب مجھے بتائیے ساجد صاحب، اگر اس سورہ نمل کی آیت ہے تو سورہ فاتحہ میں کس نے ڈالی؟ تو اس سے بڑا تو میرے ذہن میں کیا آ رہا ہے کہ جب سورہ فاتحہ کو نمبر دو پہ رکھا انہوں نے، بسم اللہ کو نمبر ون پہ، جو کہ سورہ نمل کی کا ایک ٹکڑا ہے ایک آیت کا، لیکن اس سے پہلے آپ اگر قرآن کو کھولیں گے تو سب سے اوپر آپ کو لکھا رہے گا لا یمسہ الا المطہرون، پہلا نمبر تو پھر اسے دینا چاہیے، پھر بسم اللہ کو دوسرا نمبر جو کہ سورہ نمل سے لے کر کے سورہ فاتحہ کے شروع میں لگایا گیا، پھر تیسرا نمبر دینا چاہیے سورۃ الفاتحہ کو۔ بالکل ٹھیک ہے، لیکن سر وہ کہتے ہیں نا کہ وہ قرآن کا پارٹ نہیں ہے نا، بائی دی وے کچھ لوگ تو سورہ فاتحہ کو بھی قرآن کا پارٹ نہیں مانتے، اس کو دعا مانتے ہیں، اس کے اوپر بھی چلتے ہیں ہم، رائٹ؟ لیکن بہت زیادہ گیم اس میں بھی ہے نا، اگر سورہ فاتحہ کا جو ترجمہ ہے، اب اعلی حضرت فاضل بریلوی کرتے ہیں اللہ کے نام سے شروع جو رحمان اور رحیم اس طرح کرتے ہیں، اور دیوبند عقائد والے کرتے ہیں کہ شروع اللہ کے نام سے، اس میں بہت اختلاف ہے، بہت اختلاف ہے۔ سر اختلاف جیسا مرضی ہوتا رہے، اگر ہم اس کو لفظ بہ لفظ پڑھیں اور جو گرامر ان لوگوں نے مسلمانوں نے بنائی ہے عربی کی، obviously ہم نے نہیں بنائی، مسلمانوں نے بنائی ہے، اس کے مطابق پڑھیں تو میں نے آپ کو بتا دی ہے کہ نام سے اللہ کے، رحمان کے اور رحیم کے، اللہ کا نام جو ہے وہ بعد ہی میں آئے گا، شروع میں نہیں آئے گا، جب بھی آئے گا تو، اور اگر شروع میں ہی لانا ہوتا تو خدا کو خود چاہیے تھا اللہ بسم کہنا چاہیے تھا، بسم اللہ نہیں۔ بے شک بے شک ستیہ فرمایا آپ نے۔ ٹاپک کو آگے بڑھاتے ہیں ساحل صاحب، میں اصل بتا رہا تھا پرابلم یہ ہے کہ بسم اللہ جو ہے جو سورہ فاتحہ کا پارٹ بنایا جاتا ہے، سر ارلی صحابہ اکرام اس چیز میں بہت اختلاف کرتے ہیں، دے ڈونٹ اگری ود اٹ کہ کیا بسم اللہ پارٹ ہے قرآن کا کہ نہیں ہے پارٹ قرآن کا، آپ کو پتا ہے اس بات کا؟ ہاں ہاں پتا ہے، اس پہ ایک بار میں نے سوال بھی کیا تھا، ابن کثیر میں انہوں نے یہ چیز کو لکھا ہوا ہے، ابن کثیر میں، تبری میں، قرطبی میں، ارلی تمام محدثین نے اس کے بارے میں بتایا کہ یہ پارٹ نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ یہ دیکھیں جی صحابہ اللہ کی کتاب کو اسے شروع کیا، علماء کا اختلاف ہے کہ آیت بسم اللہ سورہ نمل کی آیت ہے، اختلاف ہے کہ یہ تو سورہ نمل کی آیت ہے، یہ تو علم شریف کی آیت ہی نہیں ہے۔ Now we have multiple problems with that، میں بھی آپ کو سمجھاؤں گا کیا، البتہ اس میں اختلاف یہ ہے کہ ہر سورت کے شروع میں خود مستقل آیت ہے، کیا یہ ڈیفینیٹلی ہر سورت کی آیت ہے، یا ہر سورت کی ایک مستقل آیت ہے جو کہ اس کے شروع میں لکھی گئی ہے، کہ کیا وہ سورت کا پارٹ ہے یا صرف لکھی گئی ہوئی آیت ہے؟ دیکھو اس چیز پہ اختلاف چل رہا ہے لوگوں کا ارلی اسلام کے، اور ہر سورت کی آیت کا جز ہے یا صرف سورہ فاتحہ کی آیت ہے یا دوسری سورتوں کی آیت نہیں ہے، یا صرف ایک ہی سورت کو دوسری سورت سے علیحدہ کرنے کے لیے لکھی گئی ہے، یا کہ خود آیت ہے کہ نہیں ہے۔ سر امیجن کرو پانچ چیزیں ہیں، کیا ہر سورت میں خود آئی ہے، کیا ہر سورت کی مستقل آیت ہے، یا ویسے ہی ہر سورت میں لکھ دی گئی ہے، کیا یہ ہر سورت کا جز ہے، یا صرف سورہ فاتحہ کی آیت ہے اور دوسری سورتوں کی نہیں، یا صرف سورتوں کو ایک دوسرے سے سیپریٹ کرنے کے لیے لکھی گئی ہے اور یہ خود آیت ہے ہی نہیں۔ علماء سلف اور متاخرین کا ان کی آراء میں اختلاف چلا آتا ہے، ان کی تفصیل اپنی جگہ موجود ہے، امیجن دیٹ۔ ہاؤ کیسے ایک مسلمان قرآن کو ایکسیپٹ کر سکتا ہے کہ اللہ کا کلام ہے اور اللہ نے اس کی حفاظت کی ہے، جبکہ ہر عالم، محدث، صحابہ اکرام اس چیز سے اختلاف کرتے ہیں کہ دے ڈو ناٹ نو، ان کو پتہ ہی نہیں۔ یہ پاکستان اور انڈیا میں مسلمان کیسے کہہ سکتے ہیں کہ قرآن کا کوئی ایک حرف نہیں بدلا، ایک لفظ نہیں بدلا، اور یہ ویسے ہی ہے جیسے محمد نے نازل کیا، جبکہ تمام ارلی صحابہ اکرام، علماء دین، سلف صالح، وہ کہتے ہیں کہ ہمیں پتہ نہیں ہے۔ یہ اس میں ایڈم صاحب، یہ آپ نے بالکل بہت اچھا مدعا اٹھایا ہے، اس میں مومنوں کو یہ سوچنا چاہیے کہ یہ جو اختلاف ہے یہ کوئی مسئلے میں نہیں ہے بھائی، کہ وضو میں یہ نہیں کیا تو وضو ہوگا یا نہیں ہوگا، یا نماز میں یہ کرنا جو ہے وہ فرض ہے نہیں ہے، یہ اختلاف نہیں ہے، یہ تو قرآن میں اختلاف پایا جا رہا ہے، قرآن کے بارے میں اختلاف پایا جا رہا ہے، قرآن کی آیت کے بارے میں اختلاف پایا جا رہا ہے، اور صحاباؤں میں اختلاف رہا ہے، علماء میں اختلاف رہا ہے، تو آپ کس طریقے سے اس کو پریزرو کہہ سکتے ہیں؟ بے شک جب فرسٹ جنریشن اس میں اختلاف کر رہی ہے۔ یہ بھی آپ نے ستیہ فرمایا۔ سائل صاحب اب میں اس کی ایک اور دلیل دوں آپ کو،
کہ یہ علم شریف کا پارٹ نہیں ہے. علم شریف چوتھی سورت ہے بائی ریولیشن یا پانچویں, ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کے اسکالر کے تھرو پڑھتے ہیں. اقرا پہلے آیا, اس کے بعد نون والقلم آیا یا سورہ مدثر آیا, یا مدثر آیا, ڈیپینڈ کرتا ہے نا آپ کس کو پڑھتے ہیں. ٹھیک ہے, اس کے بعد سورہ مزمل اور پھر اس کے بعد سورہ فاتحہ. بٹ سورہ فاتحہ پانچویں سورت بنتی ہے بائی ریولیشن. کریکٹ ہو گیا سہل صاحب؟ جی, کوئی شک تو نہیں ہے اس چیز میں؟ نہیں. سہل صاحب آپ کو بتایا قرآن کی چیپٹر نمبر 17 کی آیت نمبر 110 ہے, قل ادعو اللہ او ادعو الرحمن, آپ کے سامنے اسکرین پہ لے کے آتے ہیں. اب یہ دیکھیے سر, آیت نمبر 17 قل ادعو اللہ او ادعو الرحمن ایما تدعو فلہ الاسماء الحسنی ولا تجہر بصلاتک ولا تخافت بها وابتغ بین ذلك سبیلا. سبحان اللہ, سبحان اللہ, ماشاءاللہ, ماشاءاللہ. سورہ اسراء 17ویں سورت ہے, 17th سورہ ہے قرآن کے کرنٹ آرڈر میں, اور 50ویں سورت ہے ریولیشن آرڈر کے مطابق. ٹھیک ہے سر, 50ویں سورت. سورہ مزمل جو کہ چوتھی یا تیسری سورت ہے, وہ بتاتی ہے نماز قائم کرو. اس کے بعد علم شریف آیا, تو نماز میں علم شریف پڑھنا ضروری ہے. اور اگر علم شریف میں بسم اللہ الرحمن الرحیم ہے, جس کا مطلب ہے شروع نام سے اللہ کے, رحمان کے اور رحیم کے. بائی دی وے بسم اللہ کے ٹرانسلیشن میں جو اور جو لگاتے ہیں, میں نے بھی بتایا کہ وہ جھوٹ ہے, جو نہیں ہے. شروع کرتا ہوں نام سے اللہ کے, رحمان کے, رحیم کے, دیٹس اٹ, نتھنگ ایلس. یہاں پہ جب مشرکین مکہ نے سنا کہ محمد کہہ رہا ہے شروع کرتا ہوں نام سے اللہ کے, رحمان کے, رحیم کے, تو کیا مسئلہ آیا؟ مشرکوں نے کہا اس بے دین آدمی کی طرف دیکھو, ہم کو تو دو خداؤں کو پکارنے سے منع کرتا ہے اور خود دو خداؤں کو پکار رہا ہے. اس چیز کو انڈرسٹینڈ کریں, اس کا مطلب ہے جب محمد نے بولا بسم اللہ الرحمن, اس وقت محمد نے ابھی تک الرحیم بھی نہیں بولا ہوا. دو خداؤں کو پکارا جا رہا ہے, ایک اللہ اور ایک رحمان. یہ دیکھیں دو خداؤں کو, تو یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم ابھی تک نازل نہیں ہوا ہوا, اگر دیکھا جائے نہیں ہوا ہوا. اگلی دیکھیں جی. ابن حاتم نے کہا, ابراہیم نقوی سے روایت ہے کہ رسول اللہ ایک دن کھیت میں اپنے ہاتھ میں کھجور کی چھڑی لیے ہوئے تھے, یہودیوں نے رحمان کے بارے میں پوچھا اور کہا کہ یہ تو یمامہ کا ایک کاہن ہے جس کا نام رحمان تھا. کہ بھائی یہ تو یمامہ کے ایک کاہن کا نام ہے, تم اس کو کس طرح لے آئے اپنے اللہ کے ساتھ؟ اگر آپ آگے دیکھتے ہیں تو پتہ لگتا ہے کہ رحمان جو ہے, ٹھیک ہے, آدمی نے جب سن لیا صبح کے ساتھی کا, دیکھو کہ یہ رحمان کو پکارا ہے, جو یمن میں ایک آدمی تھا اس کو رحمان کہا جاتا تھا, یمن کے ایک آدمی کو, جو اس کا نام تھا مسیلمہ, اور محمد نے اس کا نام رکھا ہوا تھا مسیلمہ بن کذاب, مسیلمہ جو کہ جھوٹا ہے. ٹھیک ہے, اگر ہم اس کو دیکھیں آپ کو یہیں پہ نظر آئے گا روایت نمبر 14 کے اندر, میں آپ کے ساتھ جاتا ہوں, 13-14 کدھر گئی, 14 یہ دیکھیں, رسول اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم بلند آواز سے پڑھا اور مسیلمہ کذاب کو رحمان کہا جاتا تھا. جب مشرکین نبی سے الفاظ سنا تو انہوں نے کہا آپ تو یمامہ کے خدا مسیلمہ کذاب کا ذکر کر رہے ہیں, آپ تو یمامہ کے خدا مسیلمہ کذاب کا ذکر کر رہے ہیں. آپ دیکھیں اگر آپ پوائنٹ نمبر 4 میں جائیں تو جس بندے نے حدیث دی ہے یہاں پہ وہ تھوڑی سی آدھی دی ہے, یمامہ کا کاہن, یمامہ کہیں نہیں تھا, یمامہ کا جو پروفٹ تھا مسیلمہ اس کے خدا کا نام تھا رحمان. اپنے ساتھیوں کا رحمان کو پکار رہا ہے جو کہ یمم, یمن یعنی کہ یمامہ یمن کے خدا کا نام تھا. سہل صاحب اب مجھے یہ بتائیے کہ ایسا کیوں ہے کہ محمد کو اگر 17ویں پارے میں ریولیشن کے مطابق 50ویں ریولیشن آرڈر میں بتایا جا رہا ہے, تو پھر یہ علم شریف کا پارٹ کیسے ہو سکتا ہے؟ کوئی بندہ مجھے یہ ثابت کر کے بتائے, دنیا کا عالم, مفتی, مولانا کوئی بھی ہو.
سر میں اس لیے کہتا ہوں کہ مجھے مفتی ہان سے بات کرنی ہے, میں بار بار یہ بات بولتا ہوں کہ مجھے مفتی ہان سے بات کرنی ہے, کیونکہ نارمل مسلمانوں کو نہیں سمجھ, وہ صرف مجھے سن لے نا تو اسلام چھوڑ دیں گے. اگر وہ صرف مجھ کو سن لیں وہ اسلام چھوڑ دیں گے, دیٹس ناٹ پاسبل کہ وہ اسلام میں رہیں مجھے سننے کے بعد بھی, کیونکہ جو چیزیں میں ان کے اپنے مذاہب کے عقائد کے اندر سے نکال کے دکھاتا ہوں, جو بیس چیز ہے قرآن میں اس کے اوپر بات کرتا ہوں, جو بیس آئیڈیالوجی اسلام میں اس کے اوپر بات کرتا ہوں, میں پتوں کے اوپر ٹینیوں کے اوپر بات نہیں کرتا. کیسے رہ سکتا کوئی مسلمان ان چیزوں کو دیکھ؟ ستے ہے سر, ایک دم ستے ہے, سوچنا چاہیے مومنوں کو. تو یہاں پہ ہمیں پتا لگتا ہے کہ بسم اللہ جو ہے وہ ڈیفینیٹلی سورہ فاتحہ کا پارٹ نہیں ہے. اسی وجہ سے جو ارلی کے علماء تھے ان کا اتفاق ہے کہ بسم اللہ تو سورہ نمل کی آیت ہے, بس اس سے پہلے نہیں آئی. اسی وجہ سے ارلی علماء کا اتفاق ہے کہ سورہ نمل کی آیت ہے. کن کا اتفاق ہے؟ علماء کا. لہذا مجھے یہ بتائیے ساحل صاحب کہ اگر آپ نے ایک کذاب کا قرآن چرایا, کس کا قرآن؟ کذاب. کذاب کہتے ہیں لائر کو, جھوٹے کو, جھوٹا. تو یہ قرآن کس نے لکھا ساحل صاحب جو انڈیا پاکستان میں موجود ہے؟ حفظ نے. جھوٹے نے لکھا. حفظ کو تمام علماء دین بخاری سے لے کے نسائی تک, داؤد تک, سب لوگ کذاب بولتے ہیں, لائر بولتے ہیں, جھوٹا بولتے ہیں. مجھے بتائیں کہ اب میں کیا کروں ساحل صاحب اس کا. اچھا اس میں بھی کامیڈی دیکھو نا, اس میں بھی کامیڈی ہے. کہتے کہ حفظ جو ہے وہ حدیث کے معاملے میں جھوٹا ہے, قرآن کے معاملے میں جھوٹا نہیں ہے. واللہ حبیبی کون سا لوجک ہے بھائی. تو قرآن کے معاملے میں جھوٹا کیوں نہیں, یہ کیسے پتا لگے گا؟ وہی تو, جھوٹا تو جھوٹا ہوتا ہے بھائی. جھوٹا تو جھوٹا ہوتا ہے. تو جھوٹا ہے وہ, جھوٹا ہے وہ, قرآن کے معاملے میں بھی جھوٹ بولے گا, وہ سب چیزوں کے معاملے میں جھوٹ بولے گا, کیوں نہیں بولے گا؟ وہ کیوں ہر چیز کے بارے میں جھوٹ نہیں بولے گا؟ بہرحال لانگ سٹوری شارٹ, ہم یہ دیکھتے ہیں کہ قرآن کی سب سے پہلی سورت کے اندر ہی علماء کا انتہائی اختلاف موجود ہے. اور کس لیول پہ موجود ہے کہ کیا یہ قرآن کا پارٹ بھی ہے کہ نہیں ہے, ایون دو کہ پوری سورہ فاتحہ کے اوپر بھی اختلاف ہے بائی دی وے, لیکن وہ کسی اور دن کے لیے, تھوڑا سا آگے چلتے ہیں. میں نے بتایا کہ اس میں مختلف قسم کے اختلافات چلتے ہیں, ان سارے اختلافات کو لے کے ہم آگے چلیں تو کیا آتا ہے. صحیح ابن خزیمہ, جس کو آج کل بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ جھوٹ بولتا ہے, حضرت ام سلمہ سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ نے بسم اللہ کو سورہ فاتحہ کے شروع میں نماز میں پڑھا تھا اور اسے ایک آیت میں شمار کر لیے کیا, لیکن اس کے ایک راوی عمر بن ہارون اس کو ضعیف بلکہ ضعیف میں سے اسے مفہوم کی ایک روایت حضرت حریرہ سے بھی مروی ہے کہ حضرت علی ابن عباس, عبداللہ بن عمر, حضرت عبداللہ بن زبیر, ابو حریرہ, عطا وغیرہ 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 وغیرہ, زہری کا یہ مذہب ہے کہ بسم اللہ ہر سورت کے آغاز میں ایک مستقل آیت ہے, یعنی کہ قرآن کی 114 سورتوں میں سے 113 سورتوں میں بسم اللہ جو مستقل آیت کے طور پہ نہیں لکھا ہوا وہ غلط ہے. لہذا حفظ کا قرآن جو پاکستان انڈیا کے اندر ملتا ہے وہ غلط قرآن ہے, کیونکہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 1 الف لام میم ہے, بسم اللہ نہیں ہے. تیسرے پارے کی آیت الف لام میم ہے, بسم اللہ نہیں ہے. سورہ اسراء کی آیت اسراء ہے, وہ بسم اللہ نہیں ہے. تو لہذا حفظ نے 113 مقامات پہ بسم اللہ کو حذف کیا ہے اگر ہم اس قول کے مطابق چلیں, کیونکہ سوائے سورہ برات بھی لکھی ہوئی ہے نا, تو نویں میں نہیں ہم ڈالیں گے. سورہ برات سورہ توبہ ہی ہے, پرانے زمانے میں اس کو سورہ برات کہا جاتا تھا. ان صحابہ تابعین کے علاوہ عبداللہ بن مبارک وغیرہ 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 وغیرہ
کہ اب یہ کہتے ہیں امام مالک امام ابو حنیفہ ان کے ساتھی کہتے ہیں کہ بسم اللہ نہ تو سورہ فاتحہ کی آیت ہے نہ کسی اور سورت کی آیت ہے واللہ حبیبی. تو امام مالک امام ابو حنیفہ اوے حنفیو اوے حنفیو انڈین حنفیو, انڈیا میں سب سے بڑا مذہب اسلام کون سا چل رہا ہے؟ حنفی مذہب. انڈیا میں سب سے زیادہ جو اسلامک مذہب چل رہا ہے وہ حنفی ہے. اور امام مالک اور امام ابو حنیفہ دونوں کیا کہتے ہیں کہ بسم اللہ نہ تو سورہ فاتحہ کی آیت ہے نہ کسی اور سورت کی. اب ساحل صاحب اگر بسم اللہ کو سورہ فاتحہ سے نکال دیا جائے تو سیون اوفن ریپیٹڈ ورسز جو ہے وہ کیسے بنیں گے؟ ختم ہو جائے گا نا, معاملہ ہی ختم ہو جائے گا. ہاں معاملہ ختم ہو جائے گا واللہ حبیبی. اب بتائیں امام شافی صحیح ہیں یا امام مالک اور امام ابو حنیفہ صحیح ہیں؟ اور ہم یہ بات نہیں کر رہے کہ وضو کرتے ہوئے رائٹ سائڈ کیسے دھونی ہے اور لیفٹ سائڈ کیسے دھونی ہے اور تین دفعہ دھونی ہے اور پانی اوپر سے ڈالنا ہے نیچے سے ڈالنا ہے, رفع یا دین کرنا ہے یا کیا کرنا ہے. ہم قرآن کی بات کر رہے ہیں, قرآن کی پہلی آیت کی بات کر رہے ہیں, پورے قرآن کی چیپٹر نمبر ون کی ورس نمبر ون کی بات کر رہے ہیں کہ دنیا کے بڑے سے بڑے اسکالر اور عالم اس چیز پہ اگری نہیں کر رہے کہ چیپٹر نمبر ون کی آیت نمبر ون کیا وہ قرآن کا حصہ ہے کہ نہیں ہے. ساحل صاحب ہم ڈیپ نہیں گئے ابھی, وی آر ناٹ ڈیپ ان سائڈ دا قرآن, ہم ابھی بہت اوپر سے دیکھ رہے اور وہ نہیں مل رہا. اور ایسا ایسا اختلاف ہے جو خود ان کے علماء میں ہے. ابھی ہم کیا کرتے ہیں بہت ساری چیزیں بتاتے کہ یار دیکھو یہاں پہ ڈفرینس ہے ادھر پہ ڈفرینس ہے, تو یہ تو ہم شو کرتے, یہ تو ایسا اختلاف ہے جو کہ ان کے علماء میں ہے. یہ تو کوئی مرتد کا اختلاف نہیں بتا رہے آپ کو, کوئی نان مومن کا اختلاف نہیں بتا رہے ہم. دیکھیں سائل صاحب کتنی مزیدار گیم ہے یہ کہ اگر آپ پڑھے قرآن کو تفصیل کے ساتھ آپ کو پتا لگے گا کہ قرآن محفوظ ہے ہی نہیں, نو بڈی نوز کے ریئل قرآن کیا ہے, کسی کو پتا ہی نہیں ہے ریئل قرآن کیا. آگے چلتے ہیں. امام شافی کا قول یہ بھی ہے کہ بسم اللہ سورہ فاتحہ کی تو ایک آیت ہے لیکن کسی اور سورت کی نہیں, تو لہٰذا تم سارے شافی مذہب کو ایکسپٹ کر لو, تم تو حنفی مذہب کو ایکسپٹ کیوں کیا ہوا ہے. ان کا ایک قول یہ بھی ہے کہ ہر سورت کی اول آیت کا حصہ ہے. لو جی اب امام شافی کا دوسرے قول کو ماننا ہے تو ہر سورت سے پہلے آیت نمبر ایک جو ہے بسم اللہ ہونی چاہیے, لہٰذا 113 جگہوں کے اوپر حذف کیا گیا ہے. حذف مینز ریموو کیا گیا ہے. تو امام شافی کے مطابق 113 جگہ پہ حذف کیا گیا ہے. لیکن یہ دونوں قول غریب ہیں. اوکے جی ہم نہیں مانتے جی امام شافی کو, بھاڑ میں جائے امام شافی. داؤد کہتے ہیں کہ ہر سورت کے اول میں بسم اللہ ایک مستقل آیت ہے اور سورت میں داخل نہیں ہوئی, لہٰذا فاتحہ میں بھی داخل نہیں ہوئی لہٰذا. لیکن امام حنبل بن جنبل بھی یہ روایت کرتے ہیں ماشاء اللہ, لیکن ابو بکر زری ابو حسن قرضی کا بھی یہی مذہب ہے ماشاء اللہ, تو لہٰذا کسی بھی صورت میں نہیں چاہیے, فاتحہ میں بھی نہیں ہونی چاہیے. جو امام ابو حنیفہ کے بڑے پایہ کے ساتھی تھے تو یہ بھی بحث بسم اللہ کے سورہ فاتحہ کی آیت ہونے یا نہ ہونے کی ہے. صحیح مذہب یہی معلوم ہوتا ہے کہ جہاں کہیں بھی قرآن کی آیت ہو یا آیت شریفہ وہاں مستقل آیت ہے. واللہ عالم مترجم واللہ حبیبی, مترجم نے کہہ دیا, اب جس نے ترجمہ کیا اس نے اپنی بریکٹ ڈال دی, اس نے کہا جہاں کہیں بھی قرآن پاک میں ہے یہ آیت یہ مسلسل آیت ہے لہٰذا 113 دفعہ حذف ہوئی ہے 112 دفعہ. اب کیا بسم اللہ اونچی آواز میں پڑھنی چاہیے یا دبی الفاظ میں؟ اس میں بھی اختلاف ہے. تو جو مسلمان ہمارے پاس آگے کرتے ہیں سورہ فاتحہ سنائیں اور وہ کہتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین, اس میں بھی اختلاف ہے. اعوذ باللہ اور بسم اللہ اونچی آواز میں پڑھنا ہے یا مد آواز میں پڑھنا ہے اور علم شریف سے شروع کرنا ہے؟ وہ نماز میں ایڈم صاحب وہ نماز میں رہے گا. نہیں سر نماز میں رہے گا یہ بات کی حجت ہے. کیا یہ جو بات بتا رہے ہیں یہ ہمیشہ بتا رہے ہیں, نماز کے بارے میں نہیں بتا رہے. اچھا نماز کی قید میں لگائی ہے انہوں نے. نا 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 نماز کی قید نہیں ہے, نماز سے باہر کی بات ہو رہی ہے. ایوری سنگل ٹائم دیکھیں جو لوگ اسے سورہ فاتحہ کی آیت نہیں کہتے وہ اسے بلند آواز میں پڑھنے کے بھی قائل نہیں. جو کہتے ہیں کہ سورہ فاتحہ کی یہ آیت نہیں ہے تو وہ بلند آواز میں نہیں پڑھیں گے. آپ انڈیا میں بلند آواز میں کیوں نہیں پڑھتے؟ کیونکہ ابو حنیفہ حنفی فقہ کے مطابق یہ آیت کا حصہ ہی نہیں ہے, یہ آیت کا حصہ نہیں ہے, اس لیے آپ بلند آواز میں نہیں پڑھتے. اگر آپ شافیوں کے پاس جائیں کبھی آپ ایجپٹ میں جا کے نماز پڑھیں تو بسم اللہ کو وہ پڑھیں گے اونچی آواز میں. سی نماز میں کیوں نہیں پڑھنا؟ کیونکہ وہ پارٹ ہے کہ نہیں پارٹ ہے, اس وجہ سے. اگر پارٹ ہے تو اونچا پڑھنا پڑے گا, اگر پارٹ نہیں ہے تو مدھم پڑھنا پڑے گا.
اس وجہ سے یہ دیکھیے اسے بلند میں پڑھنے کے بھی قائل نہیں, اس لیے جو اسے سورہ فاتحہ سے الگ آیت مانتے ہیں وہ اس کے پستواد میں پڑھنے کے قائل ہیں. رہے وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ ہر سورت سے اول سے اس کے خلاف ہے, شافی مذہب یہ ہے کہ سورہ فاتحہ اور ہر سورت سے پہلے اونچی آواز میں پڑھنا چاہیے. شافی مذہب کے ماننے والے اسے اونچی آواز میں پڑھیں گے کیونکہ وہ کہتے ہیں یہ پارٹ ہے, چاہے وہ نماز ہو چاہے وہ بغیر نماز ہو. سمجھ لگی ساحل صاحب؟ جی جی. صحابی اور تابعین اور مسلمانوں کے مقدم و مؤخر امامین کی جماعتوں کا یہی مذہب ہے. صحابہ میں سے اسے اونچی آواز سے پڑھنے والے حضرت ابو ہریرہ, ابن عمر, ابن عباس ہیں, حضرت معاویہ بھی ہیں, لیکن بحقی میں ابن عبد البر نے حضرت عمر حضرت علی سے بھی روایت کیا ہے کہ امام خطیب بغدادی نے چاروں خلیفوں سے بھی روایت کیا ہے لیکن سند غریب ہے. ٹھیک ہے, لیکن تابعین میں سے حضرت سعید وغیرہ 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 اور وغیرہ وغیرہ نے کہا کہ اللہ کے سب کے سب نمازوں میں جن میں قرات اونچی آواز سے پڑھی جاتی ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم بلند آواز سے پڑھتے تھے. تو ساحل صاحب آپ دیکھیں کہ اتنے تابعین اور صحابین بلند آواز میں پڑھتے تھے, کیا کریں, امام ابو حنیفہ کا کریں, چتر ماریں اس کو, مگر کیا کر سکتے ہیں. ایک دلیل تو یہ بھی ہے کہ جب یہ آیت سورہ فاتحہ میں ہے تو پھر پوری سورتوں کی طرح یہ بھی اونچی آواز سے پڑھنی چاہیے. اگر آپ اسے سورہ فاتحہ کی آیت مانتے ہو تو آپ کو اونچی آواز میں پڑھنی چاہیے, باقی بھی تو اونچی پڑھ رہے ہو. علاوہ عزیز سنن نسائی, صحیح ابن خزیمہ, صحیح ابن حبان, مستدر حاکم میں مروہ ہے کہ تب وہ نماز پڑھی اور قرات میں اونچی آواز سے بسم اللہ الرحمن الرحیم بھی پڑھی اور فارغ ہونے کے بعد فرمایا تم میں سب سے زیادہ رسول کے نزدیک نماز میں متشابہ میں ہوں. اپنی سیلف سیلف پریزر ہے, سارے کے سارے سیلف پریزر, سیلف پریز. رسول اللہ کی عادت لگ گئی تھی ان کو, رسول اللہ کو بھی سیلف پریزر تھا, خود باقی صحابی بھی سیلف پریزر ہیں, سب سے زیادہ میں ہی نزدیک ہوں. اس حدیث کا دار القطنی نے خطیب اور بائکی وغیرہ نے صحیح کہا. ابو داؤد ترمذی بھی اپنے پاس روایت ہے کہ رسول اللہ نماز کو بسم اللہ الرحمن شروع کرتے تھے. امام ترمذی فرماتے ہیں حدیث ایسی صحیح نہیں ہے, ایسی صحیح نہیں, زیادہ صحیح نہیں ہے, صحیح ہے مگر زیادہ صحیح نہیں ہے. مستدرک حاکم نے روایت ہے کہ رسول اللہ بسم اللہ الرحمن کو اونچی آواز سے پڑھتے تھے, امام حاکم نے اسے صحیح کہا ہے. سب امیجن کریں کہ سر کوئی مسلمان اگری نہیں کرتا 100% کہ کیا بسم اللہ پارٹ ہے علم شریف کا کہ نہیں پارٹ ہے, نماز کو چھوڑے نارملی بھی اونچی پڑھنی چاہیے یا اس کے ساتھ پڑھنی چاہیے, اور کیا تمام صورتوں سے پہلے بسم اللہ ان صورتوں کا پارٹ ہے یا ان صورتوں سے پہلے ایمی لکھ دیا ہوا ہے سیپریٹ کرنے کے لیے ایک صورت کو دوسری صورت سے, یا یہ ہے بھی کہ نہیں ہے. سر مجھے بتائیں اتنے زیادہ اختلافات ہونے کے باوجود یہ مسلمانوں کے علماء میں کیسے گٹس آ جاتے ہیں کہ وہ یہ بولیں کہ قرآن 100% وہی ہے جو محمد پہ نازل ہوا, کیسے یہ گٹس کیسے آتے ہیں؟ اس کو بے شرمی کہتے ہیں اصل میں. واہ, گٹس نہیں کہتے اس کو, ستے فرمایا آپ نے. Anyhow, آگے ابھی مزید اس کی ہے لیکن میں سب لوگوں کو بور نہیں کروں گا, یہی باتیں پڑھ رہے ہیں یہی بتا رہے ہیں. آپ دیکھیں کہ میں یہ سکرول کری جا رہا ہوں, یہ صرف بسم اللہ کے بارے میں ہے, پارٹ کے بارے میں ہے, اور بسم اللہ کس طریقے سے پڑھنی ہے, با کا کیا مطلب ہے, سین کا کیا مطلب ہے, میم کا کیا مطلب ہے, تسمیہ وغیرہ بتایا ہوا ہے, لوگ اس کو ضعیف کہہ رہے ہیں, کچھ اس کو صحیح کہہ رہے ہیں, وغیرہ وغیرہ وغیرہ. بکواس پہ بکواس چل رہی ہے کوائٹ فرینکلی. لٹرلی اسپیکنگ آپ 10 پیج یہ پڑھیں گے اور آپ کو کچھ نہیں ملے گا, میں آپ کو یقین سے کہہ سکتا ہوں. 10 پیج پڑھنے کے باوجود آپ کو پتا نہیں لگے گا کہ بسم اللہ اس کا پارٹ ہے قرآن کا کہ نہیں ہے, اور اسپیشلی کیا بسم اللہ جو ہے وہ سورہ فاتحہ کا پارٹ ہے کہ نہیں ہے, آپ کو نہیں مل سکتا, نہیں پتا لگ سکتا. ہینس کیسے آپ یقین کر سکتے ہو کہ کبھی بھی قرآن پرفیکٹلی پریزرو تھا؟ کسی بھی مسلمان کو اسلام سے باہر نکالنے کے لیے اسلام اس کو اگر سمجھ آ جائے تو وہ اسلام میں رہ نہیں سکتا. دیٹ از ون آف دا بیسک فیکٹر کہ اسلام جس دن جو بھی سمجھ لے گا وہ اسلام سے باہر آئے گا ہی آئے گا. آپ لوگ اس چینل کے بہت میجر میجر لوگ ہو جو ہمارے چینل کے ساتھ جڑے ہوئے ہو, جو سبسکرائبرز ہو, بیکاز اٹ از یو جو کہ ہمارے چینل کو ہر جگہ تک پہنچا سکتا ہے, اور آپ لوگ ہی پہنچاؤ گے. آپ لوگوں کا شیئر کرنا چینل کو از ویری ویری امپورٹنٹ, دیٹ از ویئر ایوری تھنگ میٹرز. سب سے زیادہ آپ لوگوں کا شیئر میٹر کرتا ہے, کتنا آپ اس کو شیئر کرتے ہو.